हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है फैज़ अहमद और मैं करंटली फ्रॉम पाकिस्तान एंड लिविंग इन नीदरलैंड। सो आज से मैं अपना व्लॉगिंग चैनल शुरू कर रहा हूँ। आई होप कि आप लोगों की सपोर्ट मुझे मिलेगी और साथ ही इस चैनल में जो कुछ मिस्टेक्स होंगी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ काइंडली आप मुझे गाइड करें कि मैं किस तरीके से अपना चैनल को इम्प्रूव कर सकता हूँ और कौन कौन सी चीज़ें जो है वो अवॉइड करनी है, ठीक है। तो आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ अपनी डेली की रूटीन शेयर करूंगा और आप लोगों को कोई थोड़ी बहुत हॉलैंड की सैर करवाऊंगा, कुछ आपको अपने काम का विज़िट करवाऊंगा कि मैं कहाँ पे काम करता हूँ। बेसिकली मेरा मकसद यही था कि आप लोगों के साथ डेली अपनी वीडियो जो है वो शेयर करूं कि डेली की लाइफ में, डेली की रूटीन में यूरोप में हम कैसे अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं और किस तरह से रहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको कुछ हॉलैंड के बारे में बताता हूँ कि हॉलैंड जो है वो एक बहुत ही खूबसूरत कंट्री है। ये छोटा सा एक मुल्क है। जैसे आप जज़ीरा नुमा बोल सकते हैं, मगर ओवरऑल जज़ीरे से कुछ बेहतर ही है। और हॉलैंड जो है वो थोड़ा एक्सपेंसिव है। अगर लाइफस्टाइल के लिहाज से देखें तो यहाँ पे जो है वो आपको सरवाइव करने के लिए जो है वो काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। उसके अलावा जो है, अगर आप हॉलैंड में नए आते हैं या विज़िट पे आते हैं तो यहाँ पे जो है वो तकरीबन जो है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है रहने के लिए। अगर आप किसी यूरोपियन कंट्री से आ रहे हैं, अगर आप हॉलैंड में सेटलमेंट करना चाहते हैं तो उसके लिए मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ कि हॉलैंड में अगर आप यूरोपियन कंट्री से आ रहे हैं तो काइंडली प्लीज़, जब अगर आपके पास पासपोर्ट है यूरोपियन किसी भी कंट्री का, तो तभी आप जो है वो हॉलैंड मूव करने का सोचें। अदरवाइज़ आप इधर आके काम कर सकते हैं मगर इलीगल, और इलीगल का पता है आपको, वो कहीं भी इलीगल काम हो वो इलीगल ही होता है। तो आप जब भी इधर मूव करने का सोचें तो कोशिश करें कि आपके पास जो है वो नीदरलैंड के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वैलिड वो होने चाहिए, ताकि आप इधर आएँ, आपको काम करने के लिए जो है कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप किसी भी कंट्री में अगर सर्वाइव करना चाहते हैं तो आपके पास अगर इनकम होगी, वर्थ होगी, तो आप सर्वाइव कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपके लिए वेरी डिफ़िकल्ट। तो आपने जब भी इधर आना है वो आपने वैलिड डॉक्यूमेंट्स के साथ आना है। इधर आएँ, यूरोपियन कंट्री का पासपोर्ट लेके खमीनते के दफ्तर में जाएं, वहाँ पे जाके अपना आप रजिस्टर करवाएं। रजिस्टर करवाने के बाद फिर आप फ्री ऑफ मूव हैं, आप कहीं पे भी जा सकते हैं, कहीं पे भी काम कर सकते हैं। तो उसके बाद रह गई आपकी जो है अकोमोडेशन का मसला। तो हॉलैंड में जो है वो घर बहुत मुश्किल से मिलते हैं। यहाँ पे लोग इतने ज़्यादा तादाद में आ चुके हैं, इतने ज़्यादा जो है वो गवर्नमेंट की जो स्कीमें हैं, या जैसे गवर्नमेंट के घर आप अप्लाई करते हैं, वो इतने ज़्यादा लोगों ने अप्लाई कर दिए हुए हैं कि आपका नंबर ही बहुत लेट आता है। हम लोग भी रिसेंटली जो है वो इधर मूव किया है हम लोगों ने। तो तकरीबन 1 साल के करीब हो गया हम लोग इधर मूव किया है हम लोगों ने। तो अभी तक जो है हमने उधर भी गवर्नमेंट में भी रजिस्टर किया हुआ है। अभी 1000 में हमारा जो है वो 950 नंबर चल रहा है, यानी कि 1000 बंदों में अभी हमारा 950वां नंबर चल रहा है। और आप हिसाब लगा लें, इनका जो है ना वो बेसिक टाइम पीरियड होता है 7 साल। 7 साल के अंदर जो ये लोग आप लोगों को घर देते हैं। उसके अलावा अगर आप प्राइवेट किसी से प्रॉपर्टी रेंट पे लेते हैं तो उसके लिए जो है वो बहुत ही एक्सपेंसिव पड़ेगी आपको, यानी कि 2 बेडरूम का अपार्टमेंट अगर आप लेंगे तो वो आपको नॉर्मली 1500-1600 यूरोस के करीब वो मिलेगा। उसके अलावा अगर आप 1 बेडरूम और स्टूडियो उसके लिए जो है वो आप वो लेते हैं, वो लेना चाहते हैं, तो उसके लिए तकरीबन आपको 1100 के लगभग जो है वो आपके ज़हन में होना चाहिए कि आपको वो इधर पे करना पड़ेगा।
تو ہم اس کے لیے بھی جو ہے نا وہ آپ کو کافی بھاگنا پڑے گا، کیونکہ گھر آسانی سے مل ہی نہیں رہے آپ کو۔ یہاں پہ مکلار ہوتے ہیں جسے بروکر بولتے ہیں، بروکر سے آپ کو کانٹیکٹ کرنا پڑے گا، بروکر کو بولنا پڑے گا کہ میری اتنی رینج ہے، میں اتنی رینج میں گھر لینا چاہتا ہوں، تو وہ اپنی فیس لے گا اور آپ کو گھر کا ارینج کر دے گا۔ اگر آپ خود سے ڈھونڈنا چاہیں گے تو وہ آپ کے لیے بہت ہی ڈیفیکلٹ ہوگا، وہ آپ لوگوں کو نہیں مل سکتا۔ تیسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس ویلڈ ڈاکومنٹس ہیں، آپ رجسٹر ہیں، آپ یہاں پہ کام کر سکتے ہیں، تو جابس کی یہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہے، جاب آپ کر سکتے ہیں، پرائیویٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی اسکل ہے، ڈپلومہ ہے، ڈاکٹر ہیں آپ، انجینئر ہیں، تو ان کی یہاں پہ بہت ضرورت ہے، ان کی جو ہے وہ سیلریز بہت ہائی ہے، جبکہ جو نارمل ورکر ہیں، جو کسی بھی جیسے کہ ریسٹورنٹ میں یا کوئی مزدوری وغیرہ کرتے ہیں، اس کی جو ہے وہ بہت ایک نارمل حساب ہے، ایک جیسے آپ کہہ سکتے ہیں اتنی زیادہ ہائی نہیں۔ اب میں یہاں پہ موو ہوا ہوں، میرے پاس جو ہے نا وہ میں نے سٹارٹنگ میں سٹارٹ لیا ہے کے ایف سی سے۔ کے ایف سی مجھے پے کر رہا ہے، میں 30 سے ابو ہوں، تو مجھے پے کر رہے ہیں 12 یورو گھنٹے کا، 1 گھنٹے کا 12 یورو پے کر رہے ہیں، اور منتھلی تقریباً جو ہے وہ سیلری 2500-2600 کے قریب ہو جاتی ہے۔ اس میں میں سیچرڈے اور سنڈے کو بھی کام کرتا ہوں۔ انفارچونیٹلی میرے پاس کوئی ڈگری ڈپلومہ نہیں ہے، اور نہ ہی میرے پاس کوئی اسکل ہے، تو مجھے یہ کام کرنا پڑے گا۔ تو ان فیوچر دیکھتا ہوں، جیسے جیسے یہاں کی لینگویج بیریئر ہوتا ہے، وہ ہر ملک میں جہاں بھی آپ جاتے ہیں، جب تک آپ کو وہاں کی زبان نہیں آتی، لینگویج نہیں آتی، آپ وہاں پہ زیرو ہوتے ہیں۔ تو جیسے جیسے آپ کو وہاں کی زبان آتی ہے تو آپ لوگوں کے ساتھ، کمیونٹی کے ساتھ ملتے ہیں، تو وہ آپ کی اپورچونٹیز بڑھتی جاتی ہیں۔ تو میں بھی ابھی کوشش کر رہا ہوں، یہاں پہ کام کر رہا ہوں، اور جیسے جیسے یہاں پہ رہتے جائیں گے، اسکول جائیں گے، لینگویج سیکھیں گے، تو اس میں اپورچونٹیز بڑھتی جائیں گی۔ تو آپ یہاں پہ آ کے کام کرنا چاہیں تو وہ کام کی یہاں پہ کوئی پرابلم نہیں ہے، آپ کام کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہارڈ ورکر ہیں تو آپ زیادہ بھی کما سکتے ہیں، ٹیکسی ڈرائیور ہیں، ہیئر کٹنگ کا کام آپ کو آتا ہے، یا آپ کسی آفس جاب میں، جیسے میں نے پہلے بتایا، ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، یا کوئی اسکل ہے آپ کے پاس، تو وہ آپ بہت اچھے پیسے بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ کے پاس پیسے ہوں گے، یہاں پہ کانٹریکٹ 2 قسم کے ہوتے ہیں، آپ جہاں پہ بھی کام کریں گے کانٹریکٹ 2 قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے نارمل، جو آپ کو وہ ٹائم لیمٹ کے حساب سے ملتا ہے، بیسک کانٹریکٹ وہ دیتے ہیں 1 سال کا، پھر 1 سال کا کانٹریکٹ رینیو ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ فاسٹ کانٹریکٹ یعنی کہ پرماننٹ کانٹریکٹ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو بینیفٹ بہت زیادہ ہے، اگر آپ بیمار ہوں گے تو کمپنی آپ کو پے کرے گی، اگر آپ ویکیشن پہ جا رہے ہیں تو کمپنی آپ کو پے کرے گی۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس پرماننٹ کانٹریکٹ ہوگا تو آپ کو گھر لینے میں بہت آسانی ہوگی۔ پرماننٹ کانٹریکٹ پہ آپ مکلار کے پاس جائیں گے، مکلار آپ کو بینک میں ریفر کرے گا، جو بھی بینک آپ کا ہے۔ اگر آپ لیز پہ گھر لینا چاہتے ہیں تو آپ بینک سے کانٹیکٹ کر کے بینک سے پوچھ سکتے ہیں، وہ کیلکولیٹ کر کے ٹوٹل لون کی اماؤنٹ آپ کو بتائے گا کہ آپ اتنا گھر جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو 3 لاکھ یورو، 4 لاکھ یورو، جتنی بھی وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کو وہ اماؤنٹ دیں گے، تو اس حساب سے آپ جا کے مکلار کو بولیں کہ بینک اتنا ہمیں لون دے گا، تو مکلار اس کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے وہ آپ کو گھر، اچھا گھر جو ہے وہ ڈھونڈ دے گا۔ تو یہ تھی بیسک فوڈ اور گروسری کا سامان جو ہے وہ یہاں پہ بہت معقول ہے، کھانے پینے کا جو ہے وہ آپ بڑے اچھے طریقے سے اپنا سروائیو کر سکتے ہیں، کھا پی سکتے ہیں، زیادہ ایکسپینسو نہیں ہے۔ اس کے بعد جو ہے یہاں پہ ٹریولنگ کا جو ہے وہ ٹریولنگ کا بھی کوئی اتنا زیادہ ایشو نہیں ہے، وہ بھی اتنا ایکسپینسو نہیں ہے۔ بہتر ہے کہ اگر آپ کے پاس آپ کی کنٹری کا لائسنس ہے تو وہ آپ ادھر چینج کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد بس یہی کچھ یہاں کی کچھ خاص تھی۔
باقی اس کے علاوہ کسی نے کچھ نیدرلینڈ کے بارے میں کچھ اور پوچھنا ہو تو ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے، جیسے اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوگا آپ کومنٹس باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کی ضرور آپ کی ہیلپ کروں گا جہاں تک مجھے پتہ ہوگا۔ تو چلے آتے ہیں اپنے مین ٹاپک کی طرف۔ جیسا کہ میں نے یہ چینل شروع کیا ہے تو اس چینل میں آپ کے ساتھ اپنی ڈیلی کی لائف روٹین شیئر کروں گا، کیسے یہاں پہ سروائیو کیا جاتا ہے، کیسے کام پہ جاتے ہیں، کس طرح کی جو بھی میری ڈیلی کی روٹین ہوگی وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ہوپ کہ آپ لوگوں کو میرے ویڈیو پسند آئیں گے، اور ونس اگین آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے نوٹیفیکیشن پر بھی کلک کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ لوگوں تک آسانی سے پہنچ سکے۔